گرین وردی میں ملبوس ہے دے بھائی سپورٹس کی ٹیم، جبکہ سفید وردی میں ملبوس ہے آزاد ہزارہ کی ٹیم. انتہائی دلچسپ مقابلہ ہوگا، دونوں اچھی ٹیمیں ہیں اور زبردست کمبینیشن کے ساتھ زبردست موقع، بہترین موقع اور زبردست گول. آزاد ہزارہ کی ٹیم، انتہائی دلچسپ مقابلہ ہوگا، دونوں اچھی ٹیمیں ہیں اور زبردست کمبینیشن کے ساتھ زبردست موقع، بہترین موقع اور زبردست گول. زبردست کمبینیشن کے ساتھ زبردست موقع، بہترین موقع اور زبردست گول. بلا بلے ڈرا تھا زبردست. او ہو، او ہو، او ہو، اچھا موقع ہے. ہائے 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 ہائے، سکور ایک صفر ہے. گول کیپر تری حاصل ہے آزاد ہزارہ کی ٹیم کو، جو کہ او زبردست. او ہو، اچھی ٹرائی مگر ہیڈ میں اتنی پاور نہ تھی. رانا، او زبردست کراس، زبردست ٹیک. رانا اسلام آباد تھا کراس، زبردست. او ہو، اچھا موقع ہے یاسین، زبردست گول. اچھا موقع ہے یاسین، زبردست گول. یاسین، زبردست گول. گول، گول. بال، او ہو،